لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحمد لله الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما. إن شاء الله تعالى آج کے درس سے پھر ہم غزوہ طائف کو دیکھیں گے. میں نے آپ سے لاسٹ ٹائم ذکر کیا تھا کہ کچھ لوگ جو ہے وہ حنین سے نکل کر اوطاس جا پہنچے, تو اس ضمن میں جو ایک سریا پیش آیا تو اس کو پھر ہم باضابطہ خود مورکہ اوطاس کے ضمن میں دیکھیں گے, لیکن ابھی ہم غزوہ طائف کو دیکھتے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معلوم ہوا کہ بنی حوازن کا جو سالار ہے نا مالک ابن عوف, وہ شکست کھانے کے بعد طائف چلا گیا ہے, اور طائف میں قبیلہ جو آباد تھا وہ بنو ثقیف تھا. یہ بنو ثقیف قبیلے کو ہم سیرت النبوی کے شروع کے دروس میں پڑھ چکے ہیں کہ جب ابرہہ جو ہے وہ مکے کی طرف آ رہا تھا تو وہ طائف پہنچا, فتح کرتے کرتے یمن سے طائف آیا. طائف جو ہے اس کو طائف کیوں کہتے ہیں یہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. تو اب جو ہے وہاں پر جو ہے طائف کے لوگوں نے کہا ابرہہ سے, بھئی ہم تم سے لڑنا نہیں چاہتے. تو اس نے کہا اچھا لڑنا نہیں چاہتے تو میں بھی تم سے لڑنے نہیں آیا, میں تو کعبہ گرانے آیا ہوں. تو انہوں نے ابو رغال نامی ایک شخص کو اس کے ساتھ کیا اور کہا کہ یہ تمہیں مکے تک کا راستہ بتائے گا. اور ابو رغال نامی شخص جو ہے وہ واقعی ان کو مکے لے گیا. طائف والوں کا گمان تھا کہ وہ یہاں وہاں پھر پھرا کے وقت ضائع کرے گا ان کا, لیکن جب وہ مکے لے گیا اور مکے کے قریب وہ مر گیا تو انہوں نے اس کو وہیں دفن کیا اور آگے چلے گئے. تو مکے والے جو ہے جب ابرہہ شکست کھا کے چلا گیا تو حج کے زمانے میں جب حاجی حج کرنے آتے تو یہ ابو رغال کی جو قبر ہے یہاں پر آ کے اس کی قبر کے اوپر پتھر مارتے اور اپنے غیظ و غضب کا اظہار کرتے کہ بدبخت تو ہی ہے نا وہ جو ابرہہ کو کعبہ لے کے آیا تھا کعبہ گرانے کے لیے. بہرحال تو اس زمن میں ہم قبیلہ بنو ثقیف کے بارے میں پڑھ چکے ہیں. تو یہ قبیلہ جو ہے یہ طائف میں آباد تھا اور یہ عرب کے بڑے زبردست قبیلوں میں سے ایک قبیلہ تھا, اور یہ اب تک اسلام سے بے بہرا تھا. اور یہ وہی قبیلہ ہے جس کے بارے میں ہم نے سیرت النبوی میں مکی زندگی میں پڑھا کہ حضور انہی لوگوں کو تبلیغ کے لیے گئے تھے, اور پھر ان لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جو کیا اس کے بارے میں جو حدیث میں آتا ہے کہ بی بی عائشہ نے حضور سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر احد سے بھی زیادہ سخت کوئی دن گزرا ہے؟ آپ نے کہا ہاں طائف میں جب میں گیا تھا. اللہ اکبر, اتنا سخت وقت تھا. حضور انہیں دین کی طرف بلاتے ہیں اور انہوں نے اوباشوں کو حضور پر لگا دیا کہ وہ حضور کو پتھر مارتے. اللہ اکبر, وہ حضور کو پتھر مارتے یہاں تک کہ حضور کے جو جوتی مبارک ہے اس میں خون بھرایا. اچھا حضور جب تھک کے بیٹھ جاتے تو وہ اٹھاتے حضور کو اور پھر اٹھا کے پتھر مارتے. معاذ اللہ, اللہ اکبر, میرے مدنی کی کیا شان ہے. اور ان ظالموں کے اس ظلم کے بعد بھی جب حضرت جبرائیل آئے اور کہا کہ میرے پاک نبی آپ غم نہ کریں, میرے ساتھ ملک الجبال ہے, پہاڑوں کا فرشتہ ہے, آپ حکم دیں تو ان پہاڑوں کے درمیان میں ان طائف والوں کو پیس کر رکھ دوں. آپ نے کہا نہیں جبرائیل, مجھے اللہ نے رحمت بنا کر بھیجا ہے. پھر آپ نے اپنے ہاتھ بلند کی اور اللہ سے عرض کی کہ اے اللہ, اللہم اہدی قومی فانہم لا یعلمون, اے اللہ میری قوم کو ہدایت دے, یہ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں. تو یہ اسی قسم کے لوگ تھے, اسلام سے بے بہرا تھے. دراصل طائف جو ہے نا ایک بہت بڑا شہر تھا اور اب بھی ہے, اس وقت بھی تھا. اچھا طائف میں خاص بات یہ تھی کہ اس کو طائف اس لیے کہتے ہیں کیونکہ طائف جو ہے لفظ طوف سے نکلا ہے, یعنی جیسے کہتے ہیں نا آپ طواف کرتے ہیں آپ کعبے کا,
تو کعبے کے گرد چکر لگاتے ہیں، پورا سرکل کمپلیٹ کرتے ہیں۔ تو طائف جو ہے وہ پہاڑوں میں گھرا ہوا تھا، اور انہوں نے جو ہے ایک کہتے ہیں نا اس کو نیچرل سٹیڈل تھا، اس میں نیچرلی جو ہے قدرتی قلعہ بنا ہوا تھا۔ اس میں انہوں نے جہاں جگہ درے ذرا نیچے تھے، پہاڑوں کی ذرا نیچے لگا تھی، انہوں نے وہاں دیواریں کھڑی کر دی تھیں، تو وہ ایک طریقے سے بالکل بند ہو گیا تھا طائف، تو کوئی طائف کو فتح نہیں کر پاتا تھا، بہت مشکل تھا طائف کو فتح کرنا۔ اچھا، پھر اندر ہی ان کے پاس نہریں تھیں، پانی کا انتظام تھا، تو انہوں نے اندر ہی اریگیشن سسٹم بنا کے کھیتی باڑی شروع کر دی تھی۔ تو انگور کے باغات اور کئی چیزوں کے باغات ان کے پاس تھے، بڑا سرسبز و شاداب علاقہ، انگور کھجور پھلوں کی کثرت، اور عرب کا بڑا زرخیز اور شاداب علاقہ، وہاں کی آب و ہوا بھی بہت اچھی اور ٹھنڈا علاقہ۔ جو تو چنانچہ اس وقت بھی عرب کے جو دولت مند لوگ تھے وہ گرمی کا موسم گزارنے کے لیے طائف جایا کرتے تھے اس زمانے میں بھی۔ تو یہی وجہ تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب طائف گئے تو آپ کو جب انہوں نے تنگ کیا، پتھر مارے، تو آپ نے جو پناہ لی تو وہ ایک انگور کا باغ تھا۔ کس کا؟ عدبہ اور شیبہ کا۔ یہ کون ہے؟ یہ مکے کے لوگ ہیں، اور یہ بنو امیہ کے سردار ہیں، اور یہ ابو سفیان جو ہے ان کے کزنز ہیں، ان کے تایا کے لڑکے ہیں، اور اس وقت جو ہے بنو امیہ کے سردار یہ عتبہ ہی تھا، اور ساتھ اس کا بھائی شیبہ۔ اچھا، یہ عتبہ کی بیٹی ہی ہے یہ ہند، جس کی ابو سفیان سے شادی ہوئی، یا بعض لوگ اسے ہندہ کہتے ہیں۔ تو یہی وہ انہی لوگوں کا باغ تھا، اور اسی باغ میں پھر عداس جو ہے جو ان کا غلام تھا، جس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو انگور پیش کیے، تو پھر اس کے بعد جو ہے اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بسم اللہ پڑھتے سنا، پھر آپ سے دریافت کیا، اس کا سارا واقعہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں۔ تو اب بھی طائف میں اس باغ کے مقام پر مسجد عداس بنی ہوئی ہے۔ بہت دیکھیں نا اللہ کی شان، کہ اللہ اپنے بندوں کی نشانیاں کیسے زمین پر چھوڑ دیتے ہیں۔ اس نے حضور کا اکرام کیا، حضور کی تعظیم کی، اللہ نے اس کا نام جو ہے نہ صرف کتابوں میں جو ہے وہ محفوظ کر لیا، بلکہ اس جگہ پر اپنا گھر بھی بنا دیا، تاکہ جو آئے اس کو یاد رہے کہ یہاں پہ ایک میرا بندہ عداس تھا، جو میرے نبی پر ایمان لایا تھا، جس نے میرے نبی کی تکریم کی تھی۔ تو بہرحال ایک قول ہے کہ اس شہر کو طائف کہنے کی وجہ یہ ہے کہ دراصل یہ شہر ملک شام میں تھا، جہاں ہر طرف سبزہ زار ہے۔ پھر ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی کہ اللہ عز و جل اس کو عرب میں منتقل فرما دے۔ چنانچہ اللہ کے حکم پر جبرائیل علیہ السلام اس شہر کو یہاں اٹھا کر لے آئے، تو انہوں نے اس کے گرد طواف کیا تھا، یعنی اس کے چاروں طرف گھومے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی کہ مکے والوں کو پھلوں کی دولت عطا فرما دے، جس پر اللہ تعالیٰ نے یہ شاداب اور ثمر والا شہر یہاں منتقل کر دیا۔ اور یوں جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی طائف سے لے کے مکہ تک باضابطہ ایک پروسیس تھا، جس کے تھرو پھل وغیرہ آیا کرتے تھے، تاکہ مکے والوں کو پھل ملے۔ تو یہ ایک اللہ کی طرف سے انتظام تھا۔ یہ قول ہے، یہ قول ہے، اور قول جو ہوتے ہیں نا، پھر وہ یہی ہوتا ہے کہ کوئی تاریخی قول ہے تو کوئی کسی وجہ سے قول ہے۔ اچھا، ایک قول یہ ہے کہ چونکہ لوگوں نے اس شہر کے گرد دیوار بنا کر اس کا طواف کیا تھا اور اپنی حفاظت کا انتظام کیا تھا، اس لیے اس کو طائف کہتے ہیں۔ اچھا، ایک قول یہ ہے کہ یہ شہر جو ہے وہ اصحاب سریم کا مشہور باغ تھا، جو صنعاء کے قرب و جوار میں تھے۔ اصحاب سریم کا واقعہ جو ہے وہ میں آپ سے ذکر کروں گا آج ہی کے درس میں، انشاءاللہ ذکر کروں گا۔ بہرحال تو یہ اصحاب سریم کا باغ تھا، پھر جبرائیل علیہ السلام نے اس کو یہاں منتقل کر دیا، اور پہلے اس کو لے کر مکے آئے اور اس باغ سمیت بیت اللہ کا طواف کیا، اور اس کے بعد اس باغ کو اس جگہ اتار دیا جہاں یہ طائف شہر اب آباد ہے۔ تو اس جگہ کو دج کہا جاتا ہے، جو قوم عمالیق کے ایک شخص کے نام پر ہے، کیونکہ اس مقام پر سب سے پہلے وہی دج نامی شخص آ کر مقیم ہوا تھا۔ تو ایک قول اس ضمن میں یہ بھی آتا ہے کہ اتنے بیابان میں، اتنے صحرا میں، اتنی سرسبز و شاداب وادی آئی کہاں سے؟ اللہ کی قدرت ہے، اللہ عالم۔ اللہ جو ہے اپنے بندوں کے لیے انتظامات کرتے ہیں، اور پھر بندے پریشان ہو جاتے ہیں کہ باری تعالیٰ ہم تو ایسے نہ تھے، ہمارے اوپر تیرا اتنا کرم کیسے؟ اور کچھ ناشکرے ہوتے ہیں، وہ شکریہ ادا نہیں کرتے۔ اچھا، اصحاب السریم جو ہے
اس کے بارے میں میں آپ سے ذکر کرتا ہوں. یا اصحاب السریم کا جو ذکر کیا گیا ہے ان کا واقعہ جو ہے قرآن پاک میں بھی ایک عبرت کے لیے اللہ عز و جل نے نقل کیا ہے ہمارے لیے تاکہ ہم اس سے سبق حاصل کریں. علامہ حلبی نے صرف اصحاب سریم کا ذکر کیا ہے مگر ان کا واقعہ نہیں بیان کیا. جیسا کہ راقم الحروف تفسیر ابن کثیر سے اخذ کر کے میں یہاں پر آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں کہ قرآن پاک میں اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا ہے اِنَّا بَلَوْنَاهُمْ كَمَا بَلَوْنَا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ. یہ سورہ قلم کی آیتیں ہیں. تو اب اس میں اللہ عز و جل فرماتے ہیں ہم نے ان کی آزمائش کر رکھی ہے جیسے ہم نے باغ والوں کی آزمائش کی تھی. کس کی؟ باغ والوں کی. جبکہ ان لوگوں نے یعنی اکثر یا بعض نے قسم کھائی کہ اس باغ کا پھل ضرور صبح چل کر توڑیں گے اور ایسا وثوق ہوا کہ انہوں نے انشاءاللہ بھی نہ کہا. سو اس باغ پر آپ کے رب کی طرف سے ایک پھرنے والا عذاب پھر گیا اور وہ سو رہے تھے. پھر صبح کو وہ باغ ایسا رہ گیا جیسے کٹا ہوا کھیت کے خالی زمین رہ جاتی ہے. تو صبح کے وقت سو کر جو اٹھے تو ایک دوسرے کو پکارنے لگے کہ اپنے کھیت پر سویرے چلو اگر تم کو پھل توڑنا ہے. پھر وہ لوگ آپس میں چپکے چپکے باتیں کرتے چلے کہ آج تک کوئی تم پر جو ہے جو اللہ کا جتنا کرم ہوا ہے اب جو فصل پک کر آئی ہے تو یقین جانو کوئی محتاج تمہارے قریب نہ آئے. تو اب بعزم خود اپنے کو اس کے نہ دینے پر قادر سمجھ کر چلے کہ بھئی ہم انہیں کھلاتے پلاتے ہیں محتاجوں کو معاذ اللہ. تو یوں چلے. پھر جب وہ وہاں پہنچے اور اس باغ کو اس حالت میں دیکھا تو کہنے لگے لگتا ہے ہم کوئی راستہ واسطہ بھول گئے ہیں, یہ ہمارا باغ نہیں ہو سکتا اتنا اجڑا ہوا. پھر غور کیا تو کہنے لگے او بلکہ لگتا ہے ہماری قسمت ہی پھوٹ گئی. ان میں سے جو قدر اچھا آدمی تھا وہ کہنے لگا کہ کیوں میں نے تم کو نہ کہا تھا کہ توبہ کرو اللہ کی تسبیح بیان کرو اور تم نہ کرتے تھے. تو اب سب توبہ کے طور پر کہنے لگے کہ ہمارا پروردگار پاک ہے بے شک ہم ہی قصوروار ہیں. پھر ایک دوسرے کو مخاطب بنا کر باہم الزام دینے لگے. پھر سب متفق ہو کر کہنے لگے کہ بے شک ہم حد سے نکلنے والے تھے, سب مل کر توبہ کر لو شاید توبہ کی برکت سے ہمارا پروردگار ہم کو اس سے اچھا باغ عطا فرما دے اور ہم اپنے رب کی طرف رجوع ہوتے ہیں. تو یہ جو واقعہ ہے یہ سورہ قلم میں جو ذکر ہوا ہے تو اصحاب السریم کے ضمن میں اس کو علماء نے ذکر کیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر ایک آیت آتی ہے کہ اِنَّا بَلَوْنَاهُمْ كَمَا بَلَوْنَا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ اِذْ أَقْسَمُوا لَيَصْرِمَنَّهَا مُصْبِحِينَ وَلَا يَسْتَثْنُونَ فَطَافَ عَلَيْهَا طَائِفٌ مِّن رَبِّكَ وَهُمْ نَائِمُونَ فَأَصْبَحَتْ كَالصَّرِيمِ فَتَنَادَوْا مُصْبِحِينَ. تو یہ جو آئے نا فَأَصْبَحَتْ كَالصَّرِيمِ تو اس سے علماء نے ان کو اصحاب السریم کے درجے پہ رکھا ہے. تو سورہ قلم اگر آپ کے سامنے ہو تو آپ سورہ قلم کھولیں اور سورہ قلم بھی ایک بہت ہی خوبصورت سورت ہے. ویسے تو قرآن کی ہر سورت خوبصورت ہے, ہر سورت جو ہے اس کے اندر موعظہ بھی ہیں اور نصائح بھی ہیں اور ہمارے لیے بڑے بڑے پیغامات ہیں. تو سورہ قلم بہت خوبصورت سورت ہے کہ اس میں اللہ نے قسم کھائی قلم کی, اس لکھنے والے قلم کی, اور اپنے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مقام پر فائز کیا جس پہ اللہ نے فرمایا وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ کہ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اخلاق کے بڑے مرتبے پر فائز ہیں. پھر ان ظالموں کا ذکر کیا جو مکہ والے کے ظالم تھے اور اس کے بعد ان لوگوں کا ذکر کیا جو ہے یہ باغ والے تھے. تو آیہ نمبر 17 سے پھر ان کا ذکر شروع کیا کہ اِنَّا بَلَوْنَاهُمْ كَمَا بَلَوْنَا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ ہم نے آزمائش میں ڈالا ہے ان کفار مکہ کو جس طرح آزمائش میں ڈالا تھا ایک باغ والوں کو جب انہوں نے قسم کھائی کہ ضرور ہم پھل توڑیں گے اپنے باغ کا صبح سویرے. تو وہ جو صبح سویرے تھا وہ کیا تھا لَيَسْرِمُنَّهَا مُصْبِحِينَ وَلَا يَسْتَثْنُونَ اور انشاءاللہ بھی نہ کہا فَطَافَ عَلَيْهَا طَائِفٌ مِّن رَبِّكَ وَهُمْ نَائِمُونَ تو پھر گئی اس باغ پر ایک آفت تیرے رب کی طرف سے جبکہ وہ سو رہے تھے فَأَصْبَحَتْ كَالصَّرِيمِ پس ہو کر رہ گیا وہ کٹے ہوئے کھیت کی طرح.
تو یہاں سے لفظ السریم جو ہے علماء نے لیا ہے. بہرحال بہت خوبصورت واقعہ ہے. کچھ تین بھائی ہیں, باپ کے بعد ان کو باغ ملا اور پھر باغ کے اندر یہ کنجوسی دل میں آگئی کہ کسی کو دیں گے نہیں, سارا خود کھا جائیں گے. تو ان آیات کی تفسیر میں علامہ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ بعض علماء قدیم کے نزدیک یہ واقعہ اہل یمن کا ہے, مگر سعید ابن جبیر کا قول ہے کہ یہ لوگ قربان کے تھے اور وہیں کا واقعہ ہے. اور قربان جو ہے وہ صنعاء سے 6 میل کے فاصلے پر ایک بستی تھی, مگر اکثر مفسرین کا قول ہے کہ یہ لوگ حبشہ کے رہنے والے تھے اور اہل کتاب میں سے تھے. ان لوگوں کو اصحاب سریم کہنے کی وجہ یہ ہے کہ سریم کے معنی کٹے ہوئے کھیت کے ہیں, جیسا کہ میں نے آپ سے ابھی اس کے ترجمے میں بھی بیان کیا. تو چونکہ ان کا باغ اور ان کی تمام فصل جو ہے وہ ختم ہو گئی تھی, اور وہ باغ ایسا ہو گیا تھا جیسے کٹا ہوا کھیت, یا وہاں خالی زمین کے سوا کچھ نہ تھا, اس لیے ان کو اصحاب السریم کہا جاتا ہے. حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ تفسیر بیان القرآن میں ان لوگوں کے بارے میں لکھتے ہیں کہ ظاہراً معلوم ہوتا ہے کہ یہ لوگ مؤمن تھے, مرتکب معصیت ہوئے تھے, یعنی غالباً ایسا سمجھنے کی وجہ یہ ہے کہ بعد میں ان لوگوں نے اپنی سرکشی کا اقرار کیا اور اللہ تعالیٰ سے نعم البدل کی دعا کی. تو یعنی ایمان والے تو تھے مگر گناہ میں پڑ گئے تھے. اچھا, تفسیر ابن کثیر میں ہے کہ ان لوگوں کے پاس جو زبردست باغ تھا یہ انہیں ان کے باپ کے ترکے میں ملا تھا. اس باغ کی بہت بڑی آمدنی تھی. جب تک ان لوگوں کا باپ زندہ رہا اس کا یہ طریقہ تھا کہ اس باغ سے سال بھر میں جو کچھ آمدنی ہوتی وہ اس میں سے سب سے پہلے تو خود باغ کی ضروریات اور خرچے کی رقم نکالتا تاکہ باغ کے رکھوالوں اور مالیوں وغیرہ کے اخراجات پورے ہوں. اس کے بعد وہ اس پیداوار اور آمدنی میں سے اپنے گھر والوں اور بیوی بچوں کی ضرورت کے مطابق خرچہ علیحدہ کرتا تاکہ سال بھر کھا پی سکے, ان کو کھلا سکے. اس کے بعد آمدنی کا جو کچھ بچتا وہ نیک شخص اللہ کے نام پر صدقہ کرتا اور غریبوں اور مسکینوں میں تقسیم کر دیتا. آخر جب اس شخص کا انتقال ہو گیا تو یہ باغ اس کے لڑکوں کے ہاتھوں میں آ گیا. اس کے یہ بیٹے بڑے لالچی نکلے اور انہوں نے بیٹھ کر آپس میں باغ کے انتظامات کے متعلق بات چیت کی. ان لوگوں نے کہا کہ ہمارا باپ تو بڑا احمق تھا کہ وہ باغ کی آمدنی کا اتنا بڑا حصہ غریبوں میں بانٹ دیا کرتا تھا, ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا مال اپنے باپ کی طرح فقیروں پہ ضائع نہ کریں, اس طریقے سے مال بچ جائے گا اور ہم پھر بہت امیر ہو جائیں گے. تو ابن کثیر لکھتے ہیں کہ یہ فیصلہ کر کے ان لوگوں نے آپس میں عہد اور حلف کیا کہ کل جو فصل کاٹنے کا دن ہے تو ہم صبح کا اجالا ہونے سے پہلے ہی باغ میں جا کر تمام پھل وغیرہ کاٹ لیں گے تاکہ جب فقیر اور سواری پہنچے تو انہیں کچھ نہ ملے اور ہمیں کچھ دینا بھی نہ پڑے, اور سب پھل وہاں سے ہم نکال لیں گے. اس طرح تمام میوے اور پھل وغیرہ ہمارے ہی پاس ہوں گے اور سارا نفع ہم رکھ لیں گے. یہ فیصلہ کر کے اپنے اس منصوبے پر وہ لوگ بہت خوش اور مطمئن تھے. اس خوشی میں انہیں خدا کا خوف بھی نہ ہوا اور انہوں نے صبح کا منصوبہ بناتے وقت انشاءاللہ تک نہ کہا, یعنی کم از کم سبحان اللہ ہی کہہ لیتے. تو سدئی کہتے ہیں کہ اس قوم میں سبحان اللہ کہنا انشاءاللہ کے قائم مقام تھا. علامہ ابن جریر کا قول ہے کہ سبحان اللہ کے معنی وہی ہیں جو انشاءاللہ کے. بہرحال ان کے انشاءاللہ نہ کہنے کا ہی یہ نتیجہ ہوا کہ ان کی قسم پوری نہ ہو سکی, اور رات ہی جب کہ یہ لوگ سو رہے تھے تو ابھی باغ میں جانے کے منصوبے ہی بنا رہے تھے, بلکہ اللہ نے اس باغ پر ایک آسمانی تباہی اور آفت نازل فرمائی جس سے سارا باغ جل کر خاک خس و خاشاک میں تبدیل ہو گیا, ختم کھنڈر ہو گیا نا. تو باغ ایسے لگ رہا تھا جیسے کہ کسی نے ابھی ابھی کھیت کاٹا ہے اور یہاں کچھ نہیں ہے. جو وہ منصوبہ بنا رہے تھے کہ جب فقیر آئیں گے تو کھیت کو ایسے پائیں گے جیسے بالکل کٹا ہوا یہاں کچھ ہے ہی نہیں, تو اصل میں یہ فقیر خود بن گئے کہ جب صبح پہنچے تو خود فقیروں کی طرح وہاں کھڑے رہے کہ سارا کچھ کوئی لے گیا اور بچا پیچھے کچھ نہیں. تو بہرحال یہ ان کی سزا ہوئی. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ لوگوں گناہوں سے بچو, کیونکہ گناہوں کے ادوار اور شامت کی بنا پر اکثر آدمی اپنی اس روزی سے بھی محروم ہو جاتا ہے جو اس کے نام پر تیار کی جاتی ہے. یہ فرما کر حضور نے یہ دونوں آیتیں تلاوت فرمائیں جن میں ان لوگوں کی محرومی کا بیان ہے, یعنی یہ لوگ بھی اپنے گناہ کی وجہ سے ہی اپنے باغ کے پھلوں اور میووں سے محروم کر دیے گئے, کہ ان کے دلوں میں بد نیتی پیدا ہوئی اور اس وقت یہ لوگ خدا کو بالکل بھول بیٹھے. تو غر صبح نور کے تڑکے ہی یہ لوگ ایک دوسرے کو پکارنے لگے کہ چلو باغ میں پہنچو, اگر سارے پھل خود رکھنے ہیں تو ابھی دیر نہ کرو, تو فوراً اور اندھیرا منہ ہی چل پڑو تاکہ ان فقیروں سے آنے سے پہلے تم سارا باغ نمٹا لو. حضرت عبداللہ ابن عباس سے روایت ہے کہ اس کے بعد لوگ آپس میں آہستہ آہستہ سرگوشیاں کرتے ہوئے باغ کی طرف روانہ ہوئے. مقصد وہی تھا کہ ان کی آوازیں ان فقیروں
کے کانوں میں بھی نہ پڑے اور کوئی ان کے پیچھے بھی نہ آئے، مگر ان کی یہ سرگوشیاں اللہ تعالیٰ تو سن رہا تھا جو ہر شخص کے راز اور بھید سے واقف ہے۔ چنانچہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ یہ سرگوشیاں کرتے جا رہے تھے کہ دیکھو بڑی ہوشیاری اور احتیاط کے ساتھ بڑھو، ایسا نہ ہو کہ ان فقیروں میں سے کسی کو پتہ لگ جائے، کیونکہ ہم تو طے کر چکے ہیں کہ آج کسی کو مسکین کو بھنک بھی نہیں پڑنے دیں گے۔ تو ان کے لوگوں کے جو دلوں میں ان فقیروں اور غریبوں کی طرف سے جو سخت نفرت اور دشمنی پیدا ہو چکی تھی، یہ لوگ اپنے فیصلے پر بڑی سختی کے ساتھ قائم بھی تھے، کیونکہ ان کے دلوں میں یقین تھا کہ سارے پھل اب ہمارے قبضے میں ہیں اور ہم ہی دینے والے ہیں، ہم نہ دیں تو نہ ملے گا۔ مگر وہاں پہنچے تو دیکھا کہ میدان تو بالکل صاف ہے، عجیب منظر ہے۔ معلوم یہ ہوتا تھا کہ باغ جو لہلہا رہا تھا، درخت جو پھلوں سے بھرے تھے، وہاں لگتا تھا کچھ ہے ہی نہیں۔ تو پہلے تو یہ لوگ بڑے حیران و پریشان ہوئے، پھر یہ سمجھے کہ شاید ہم راستہ بھول گئے ہیں۔ آخر جب اچھی طرح نظر دوڑائی تو یقین ہوا کہ ہم صحیح جگہ پر ہیں اور ہم فقیر ہو گئے ہیں، برباد ہو گئے ہیں، ہمارے نصیب پھوٹ گئے ہیں، ہماری نیتوں کا فطور جو ہے اس کا نتیجہ ہے کہ ہم ہی محروم ہو گئے ہیں۔ تو ان لوگوں میں ایک شخص صالح تھا، نیک تھا، جو انہیں پہلے ہی سے اس بد نیتی سے روک رہا تھا اور سمجھا رہا تھا۔ اس نے کہا کہ بھائی میں نے تو تم سے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ معاملہ غلط ہے، کم از کم تم انشاءاللہ ہی کہہ دیتے تو علامہ سدی کے قول کے مطابق اس کی پاکیزگی اور تسبیح تو بیان کر لو۔ اس وقت یہ لوگ پچھتائے اور کہنے لگے کہ حقیقت میں ہم نے خود ہی اپنے آپ کو تباہ کیا، ہمارا پروردگار پاک اور بلند تر ہے۔ گویا جب عذاب نازل ہو چکا تو ان کو اپنی غلطی کا احساس ہوا اور اللہ کے سامنے وہ جھکے اور گڑ گڑائے۔ ساتھ ہی وہ لوگ ایک دوسرے کو ملامت کرتے جاتے، کہ ایک دوسرے کو کہتے کہ میں تمہارے کہنے میں کیوں آیا، غریبوں اور مسکینوں کا حق میں نے کیوں مارنا چاہا۔ پھر کہنے لگے کہ نہیں نہیں، یہ ہماری ہی بدعمالیاں تھیں اور سرکشی تھی جس کا یہ نتیجہ ہے، شاید ہمارا پروردگار اس کا ہمیں نعم البدل عنایت فرمائے گا، اس کی جگہ کوئی اور چیز عطا فرمائے گا جو اس سے بہتر ہوگی۔ تو اور یہ بھی کہ آخرت میں اس کا نعم البدل بھی مراد ہو سکتا ہے۔ تو چنانچہ ان آیات میں یہ واقعہ بیان فرمانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ اللہ کے حکموں کی خلاف ورزی کرتے ہیں اور اس کی نعمتوں پر شکر کرنے کے بجائے اس میں بخل اور کنجوسی کرتے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سزا ملتی ہے۔ تو غرض علامہ حلبی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی واقعے کی طرف اشارہ کیا اپنی سیرت کی، جو انہوں نے کتاب لکھی ہے نا، ام السیر، سیرت النبی کی ایک بہت ہی مستند کتاب بھی ہے اور بڑی ہی پیاری تصنیف بھی ہے، کئی جلدوں میں انہوں نے سیرت النبی کو جمع کیا ہے۔ تو بہرحال اس کے اندر انہوں نے اس واقعے کی طرف بس اشارہ کیا ہے۔ تو چونکہ ہم گزر رہے ہیں مختلف کتابوں سے اور ان کے حوالے بھی ساتھ ساتھ آپ کو دے رہے ہیں، تو اس ضمن میں جو ہے یہ واقعہ بھی یہاں پہ انکلوڈ کر لیا تاکہ ایک جو ہے قرآن کی تعلیم بھی ہو جائے اور ایک قرآن کی ایک بات بھی آپ کو پتہ چل جائے۔ اور چونکہ طائف والوں کا ذکر کر رہے ہیں اور ضمن میں یہ قول بھی ایک آتا ہے، تو اسی لیے شہر طائف جو ہے ان اصحاب سریم کا وہ باغ بھی بعض لوگ خیال کرتے ہیں قول کے مطابق، جس کو اللہ نے پھر یہاں منتقل کر دیا جو طائف کہلایا۔ تو یہ آپ کو تشریح جو ہم نے بیان کی یہ حوالہ ہے تفسیر ابن کثیر کا۔ بہرحال کوئی بھی وجہ ہو، جس وجہ سے بھی طائف پر اللہ کا کرم ہو جو آج تک ہے، وہ اب یہی ہے جہاں ہے۔ غرض اللہ کے رسول کو یہ معلوم ہوا کہ بنی حوازن کا جو سالار ہے وہ مالک ابن عوف اپنی ایک قوم کی بڑی جمعیت اور لشکر کے ساتھ طائف پہنچ گیا ہے، جہاں وہ لوگ شہر کی ایک حویلی یعنی چھوٹے قلعے میں پناہ گزین ہیں، اور انہوں نے حویلی میں سال بھر کی رسد، کھانے پینے کا سامان بھی جمع کر لیا ہے۔ تو اس اطلاع پر اللہ کے رسول نے حنین سے روانہ ہو کر طائف کی طرف کوچ کیا اور ان کی سرکوبی کا ارادہ فرمایا۔ آپ نے تمام غزوہ حنین کے قیدی اور مال غنیمت پہلے تو جیرانہ کے مقام پر بھجوا دیے تھے، جیسا کہ آپ سے پچھلے درس میں بھی ذکر کر چکا ہوں۔ اچھا، کتاب امتاع میں ہے کہ یہ قیدی اور مال غنیمت آپ نے بدیل ابن ورقہ خزاعی کے ساتھ جیرانہ کو روانے کیے تھے، مگر علامہ سہیلی نے یہ لکھا ہے کہ قیدیوں کی تعداد 6000 تھی، جن کو حضور نے ابو سفیان ابن حرب کی حفاظت میں دیا اور ان کو قیدیوں کا امین بنایا۔ یہاں تک علامہ سہیلی کا حوالہ ہے۔ غالباً یہ واقعہ حضور کے غزوہ طائف سے واپس آنے کے بعد کا ہے۔ حضور نے ان قیدیوں کو ابو سفیان کے سپرد کیا، کیونکہ غزوہ طائف میں ابو سفیان اللہ کے رسول کے ساتھ ہی تھے، تو اسی لیے یہ بات خلاف نہیں ہوگی۔ ہو سکتا ہے کہ پہلے کسی کو دیا ہو، پھر بعد میں ابو سفیان کو دے دیا ہو کہ اب آپ ان کے اوپر امین ہیں، یہاں تک کہ ہم مکے پہنچ جائیں یا ڈسٹریبیوشن ہو جائے۔
راستے میں جب اللہ کے رسول مالک ابن عوف کی حویلی کے پاس سے گزرے تو آپ کے حکم پر اس کو منہدم کر دیا گیا، ختم کر دیا گیا، مسمار کر دیا گیا۔ اس کے بعد آپ بنی ثقیف کے ایک شخص کے باغ کے پاس سے گزرے، وہ شخص اس باغ کی عمارت میں پناہ گزین تھا۔ حضور نے اس شخص کے پاس پیغام بھیجا کہ یا تو باہر نکل آؤ ورنہ ہم تمہارے باغ کو برباد کر دیں گے۔ اس شخص نے باہر نکلنے سے انکار کر دیا، آخر حضور کے حکم پر اس کے باغ کو جلا دیا گیا۔ پھر اللہ کے رسول کا گزر ایک قبر سے ہوا، یہ وہی قبر ہے جس کے بارے میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک شخص تھا بنو ابو رغال جو ابرحہ کو مکے تک لے کے آیا تھا۔ تو آپ نے فرمایا کہ یہ قبر ابو رغال کی قبر ہے، یہ ابو رغال ثقیف کا باپ تھا اور صالح کی قوم سمود میں سے تھا، یہ شخص بھی اسی آسمانی عذاب میں گرفتار ہو گیا تھا جو اس کی قوم کے اوپر اسی مقام پر آیا تھا اور یہ یہیں دفن ہو کے رہ گیا تھا۔ بہرحال چنانچہ ایک صحابی سے روایت ہے کہ جب ہم لوگ اللہ کے رسول کے ساتھ طائف کی طرف جا رہے تھے تو ہم ایک قبر کے پاس سے گزرے، تب حضور نے فرمایا یہ ابو رغال کی قبر ہے جو ثقیف کا باپ تھا۔ تو اس زمن میں ایک تو یہ قول آتا ہے۔ اچھا، اسی طرح کتاب آرائس میں مجاہد کی روایت یوں ہے کہ ایک دفعہ اللہ کے رسول سے کسی نے پوچھا کہ قوم لوط پر عذاب نازل ہونے کے بعد کیا ان میں سے کوئی شخص بھی زندہ بچا تھا یا ساری کی ساری قوم ہلاک ہو گئی تھی؟ تو حضور نے فرمایا نہیں، مگر ایک شخص اس کے بعد 40 دن تک بچا رہا، کیونکہ وہ اس وقت حرم میں تھا۔ وہ قوم لوط پر جو پتھر برسائے گئے تھے ان میں سے ایک پتھر اس شخص کو ہلاک کرنے کے لیے حرم میں پہنچ گیا، مگر فرشتوں نے بڑھ کر اس پتھر کو روک دیا اور پتھر نے سے کہا کہ جہاں تو آیا ہے وہیں سے لوٹ جا، اللہ کے حرم اور پاسبانی میں تو داخل نہیں ہو سکتا، کیونکہ اللہ کا حرم جو ہے وہاں پر یہ کام نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ وہ پتھر لوٹ گیا اور حرم سے باہر نکل کر 40 دن تک آسمان و زمین کے درمیان فضا میں قائم رہا، اور جیسے ہی وہ شخص حدود حرم سے نکلا اس پر گرا اور اس کو ہلاک کر دیا۔ تو یہ قبر اسی شخص ابو رغال کی ہے۔ بہرحال زیادہ تر علماء نے اس میں یہی قول نقل کیا ہے، تو یہ قول ہے، ان میں سے ایک قول یہ ہے کہ ابو رغال وہی شخص ہے جو ابرحہ کے لشکر کا رہبر تھا اور مکے تک اس کو رہنمائی کر کے آیا تھا۔ تو اکثر علماء نے اپنی کتابوں میں یہی قول نقل کیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے اس کو ابن اسحاق نے بھی سیرت ابن ہشام میں روایت کیا ہے، اور وہیں سے پھر آگے بھی اس کا سلسلہ باقی علماء کے پاس بھی چلتا ہے۔ تو یہ ابو رغال وہی شخص ہے۔ تو لوگوں نے ابرحہ سے کہا تھا ہم آپ کو ایک رہبر دے دیتے ہیں۔ کن لوگوں نے؟ یہ طائف والوں نے۔ جب وہ طائف پہنچا تھا، ہم آپ کو ایک رہبر دے دیتے ہیں جو آپ کو راستہ بتائے گا، آپ کو مکے پہنچا دے گا، کیونکہ صحرا کے راستے ہیں، پہاڑوں کے راستے ہیں، کوئی روڈ ووڈ سائنس وائنس تو زمانے میں تھے نہیں۔ تو چنانچہ ابو رغال کو رہبر کے طور پر اس کے ساتھ کیا۔ غرض حضور نے یہ بتا کر یہ قبر ابو رغال کی ہے فرمایا، اس کی نشانی یہ ہے کہ اس کی لاش کے ساتھ ایک شاخ بھی دفن ہے، اگر تم لوگ اس قبر کو کھودو تو تمہیں وہ شاخ ملے گی۔ یہ سنتے ہی لوگوں نے قبر کھود لی اور اس میں سے وہ شاخ نکال لی۔ غرض رسول اللہ حنین سے طائف روانہ ہوئے تو آپ نے ہر اول دستے کا سالار جو ہے وہ حضرت خالد ابن ولید کو بنا کر انہیں آگے روانہ کیا۔ یہ گھوڑے سوار دستہ جس کے اوپر یہ سپہ سالار تھے، یہ بنو سلیم کا تھا اور اس میں 100 گھوڑے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو سلیم کے ان شہ سواروں کو مکے سے روانگی کے وقت سے ہی آگے آگے روانہ کیا تھا، جیسا کہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، اور وہیں سے ان کے سالار حضرت خالد ابن ولید ہی تھے۔ آخر یہ لشکر چلتے چلتے طائف پہنچ گیا، جہاں پہنچ کر انہوں نے اس حویلی یا چھوٹے قلعے کے قریب پڑاؤ ڈالا جس میں مالک ابن عوف بنی حوازن کے بچے کچے لشکر کے ساتھ پناہ گزین تھا۔ مشرکوں نے قلعے میں سے مسلمانوں پر زبردست تیر اندازی کی، جس کے نتیجے میں بہت سارے لوگ زخمی ہو گئے۔ ان زخمیوں میں ابو سفیان ابن حرب بھی تھے، یعنی یہاں یہ بات واضح رہنی چاہیے کہ ابو سفیان نام کے دو آدمیوں کا ذکر آ رہا ہے۔ ایک ابو سفیان ابن حرب ہے، یہ حضرت معاویہ کے باپ، ہندہ کے شوہر، جو مکے کے سردار ہیں اور جن کی وجہ سے غزوہ بدر ہوئی اور پھر یہ غزوہ احد اور خندق میں فوج لے کے، یہ ابو سفیان ابن حرب ہے۔ اور ایک ابو سفیان ابن حرس ہیں، یہ ابو سفیان ابن حرس جو ہیں یہ حضور کے تایا حرس کے بیٹے ہیں۔ تو ان میں ابو سفیان ابن حرب یہ وہی مشہور ہیں آدمی ہیں جو فتح مکہ کے تک حضور کے شدید دشمن رہے اور اس وقت مسلمان ہوئے، جس کا بڑی تفصیلاً آپ کے سامنے میں ذکر کر چکا ہوں۔ اور ابو سفیان ابن حرس حضور کے تایا حرس کے بیٹے ہیں،
اور حضرت کے یہ رضائی بھائی بھی ہیں، کیونکہ انہوں نے بھی دایا حلیمہ سعدیہ کا دودھ پیا تھا۔ تو ان کے باپ حرس عبد المطلب کے سب سے بڑے بیٹے ہیں، جن کا میں آپ سے پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ جب زمزم کا پانی ڈھونڈا جا رہا تھا تو اس وقت جو عبد المطلب کے ساتھ ان کا ایک بیٹا تھا وہ یہی حرس بن عبد المطلب تھے۔ تو بہرحال ابو سفیان ابن حرس حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تایہزاد بھائی بھی ہیں اور رضائی بھائی بھی ہیں، جبکہ ابو سفیان ابن حرب جو ہے وہ بنو امیہ میں سے ہیں۔ اچھا، تو یہاں پر میں ابو سفیان ابن حرب کا آپ سے ذکر کر رہا ہوں کہ وہ بھی زخمی ہوئے۔ غرض مشرقین کی اس تیر اندازی میں ابو سفیان ابن حرب بھی زخمی ہو گئے۔ ایک تیر ان کی آنکھ میں آ کر لگا جس سے ان کی آنکھ باہر نکل آئی۔ یہ سیدھے اللہ کے رسول کے پاس آئے اور اس حال میں ان کی آنکھ ان کے ہاتھ میں تھی، انہوں نے آپ سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میری یہ آنکھ اللہ کے راستے میں جاتی رہی۔ حضور نے فرمایا، اگر تم چاہو تو میں دعا کروں گا اور تمہاری یہ آنکھ واپس اپنی جگہ پر ٹھیک ہو جائے گی، اور اگر آنکھ نہ چاہو تو تمہیں جنت میسر آئے گی۔ ایک روایت میں الفاظ ہیں کہ آنکھ یعنی عین نہ چاہو تو جنت میں تمہیں عین یعنی چشمہ آب رحمت میسر ہوگا۔ ابو سفیان نے کہا کہ بس، تو پھر مجھے جنت ہی عزیز ہے۔ یہ کہہ کر انہوں نے اپنا ہاتھ جو تھا نا، اس میں جو آنکھ تھی اس کو ایک طرف پھینک دیا۔ ابو سفیان کی دوسری آنکھ اس وقت زخمی ہو کر نکل گئی تھی جبکہ وہ جنگ یرموک کے موقع پر رومیوں کے مقابلے میں لڑ رہے تھے۔ اس جنگ یرموک میں ابو سفیان مسلمانوں کو جوش دلا رہے تھے اور جنگ میں ثابت قدم رہنے کی تلقین کر رہے تھے۔ وہ اس وقت کہہ رہے تھے کہ اللہ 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 کے بندوں، تم اللہ کی مدد کرو، وہ تمہاری مدد کرے گا۔ اے اللہ، یہ تیرے دنوں میں سے ایک دن ہے، اے اللہ اپنے بندوں کے لیے اپنی مدد اور نصرت نازل فرما۔ تو یہ واقعہ حضرت ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے آخری دور کا ہے، جب حضرت ابو بکر کی وفات اس وقت ہوئی جب ان کا یہ لشکر یرموک میں جنگ کے لیے تیاری کر چکا تھا۔ اس وقت اس لشکر یرموک میں جنگ کے لیے جو لوگ روانہ ہوئے تھے، ان کے سپہ سالار جو ہیں وہ حضرت خالد ابن ولید تھے، پھر حضرت عمر فاروق خلیفہ ہوئے تو انہوں نے فوراً حضرت خالد کو مراسلہ بھیجا جس میں ان کو سالاری سے برطرف کرنے کا حکم تھا اور حضرت ابو عبیدہ ابن جراح کو ان کی جگہ سپہ سالار بنانے کی اطلاع دی تھی۔ جب حضرت عمر کا یہ الچی یرموک کے مقام پر پہنچا تو مسلمانوں اور رومیوں کے درمیان جنگ جو ہے وہ عروج پر تھی۔ سب سے پہلے خلیفہ کے الچی کو مسلمانوں کے گھوڑ سوار دستے نے دیکھا اور اسے روک کر مدینے کی خبریں معلوم کرنے کے لیے سوالات کیے، کیونکہ یہاں مسلمانوں کو اب تک حضرت صدیق اکبر کی وفات کی کوئی خبر نہ تھی۔ مگر قاصد نے ان کے سوالات کے جواب میں صرف اتنا کہا کہ وہاں سب خیر ہے، ہر طرح سکون ہے۔ پھر اس نے کہا کہ جلدی مجھے اپنے لشکر کے امیر کے پاس لے جاؤ، اور یہ بھی ہے کہ جلدی اسلامی لشکر کے لیے مدینے سے امداد آ رہی ہے۔ تو ایلچی نے ان لوگوں سے حضرت ابوبکر کی وفات کو بھی چھپایا اور یہ بات بھی چھپائی کہ نئے خلیفہ حضرت عمر نے حضرت خالد ابن ولید کو سپہ سالاری سے برطرف کر کے حضرت ابو عبیدہ بن جراح کو لشکر کا سپہ سالار بنایا ہے۔ اس کے بعد کچھ سوار ایلچی کو لے کر سپہ سالار حضرت خالد ابن ولید کے پاس لائے۔ یہاں ایلچی نے بڑی رازداری سے حضرت خالد کو حضرت ابوبکر کی وفات کی خبر دی اور حضرت عمر کی خلافت کی اطلاع دی اور کہا کہ میں نے لشکر والوں کو کچھ نہیں بتایا، بلکہ صرف خیری اور اس سے زیادہ اور کچھ نہ بتایا کہ سب خیر ہے۔ حضرت خالد نے قاصد کی سمجھداری کو بہت سراہا اور اس سے نئے خلیفہ کا فرمان لے کر اپنے ترکش میں رکھ لیا اور اسے فوراً پڑھا بھی نہیں، کیونکہ انہیں خوف ہوا کہ اگر یہ اچانک خبر ظاہر کر دیں تو کہیں ایسا نہ ہو کہ لشکر ہمت ہار جائے، کیونکہ ابھی تو ابو عبیدہ آئے نہیں ہیں اور میں ہی یہاں پر جو ہوں وہ کمانڈنٹ جنرل ہوں اور میری معذولی اور برطرفی کی اطلاع سے کہیں ان کے حوصلے پست نہ ہو جائیں۔ تو خالد نے ان خبروں کو لشکر سے چھپائے رکھا۔ آخر جب مسلمانوں نے رومی فوج کو شکست دے دی اور مال غنیمت بھی جمع کر لیا اور پھر ادھر مسلمان شہیدوں کو دفن کر کے سب فارغ ہو گئے، تو ان جن کی تعداد 3000 کے قریب تھی، تو تب حضرت خالد ابن ولید نے خلیفہ کا خط حضرت ابو عبیدہ کو دیا اور اس وقت سے حضرت ابو عبیدہ لشکر کے سپہ سالار ہو گئے۔ امیر لشکر بننے کے بعد
بعد حضرت ابو عبیدہ نے حضرت ابو جندل کو حضرت عمر کے پاس مسلمانوں کی فتح کی خوشخبری دے کر بھیجا. تو چونکہ اب وہاں پہ ابو جندل بھی مصروف ہیں جنگ میں, خالد بھی مصروف ہے جنگ میں, تو اب جنگ کے دوران اگر لیڈرشپ چینج ہو جائے بیچ دنگ میں تو بڑے مسئلے ہوتے ہیں. پھر ایک ٹیکٹکس ہوتی ہیں, حضرت خالد ابن ولید ایک ٹیکٹکس سے لڑ رہے تھے, ایک تجربے سے لڑ رہے تھے, وہ سارا کچھ چینج ہو جاتا. تو یہ ان لوگوں کی فراست تھی جس سے یہ کام ہوا. بہرحال حضرت عمر نے جب حضرت خالد ابن ولید کو معزول کیا اور حضرت ابو عبیدہ کو سپہ سالار متعین کیا تو انہوں نے اپنے مدینے میں لوگوں کے سامنے خطبہ دیا اور کہا کہ میں خالد ابن ولید کے متعلق آپ لوگوں سے معذرت کرتا ہوں کہ میں نے ان کو عساکر اسلامیہ کی سالاری سے برطرف کر دیا اور ابو عبیدہ کو امیر لشکر بنا دیا ہے. یہ سنتے ہی عمر ابن حفص ایک دم کھڑے ہوئے اور حضرت عمر کے سامنے آئے. یہ حضرت خالد کے چچا زاد بھائی تھے اور حضرت عمر کی والدہ کے بھی چچا زاد بھائی تھے, کیونکہ حضرت خالد ابن ولید جو ہیں وہ حضرت عمر کے ننیالی ہیں. تو بہرحال یہ حضرت عمر کے آپ سمجھ لیں کہ والدہ کے کزن ہیں, والدہ کے چچا کے لڑکے ہیں, اور حضرت عمر کے جو ماموں ہیں تو بیسکلی حضرت عمر کے تو ماموں ہوتے ہیں. تو حضرت عمر کے جو سگے ماموں ہیں وہ تو ابو جہل ہیں, تو اسی طرح ابو جہل کا جو بیٹا ہے اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ حضرت عمر کے فرسٹ کزن ہیں. تو قبیلہ بنو مخزوم تو سارا حضرت عمر کا ننیالی ہے. تو خیر بہرحال یہ شخص کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ خدا کی قسم عمر, آپ نے انصاف نہیں کیا, آپ نے اس شخص کو برطرف کر دیا جس کو اللہ کے رسول نے سپہ سالار منتخب کیا تھا. تو آپ نے اس تلوار کو میان میں ڈال دیا جس کو اللہ کے رسول نے سوتا تھا, آپ نے رشتہ داری کا بھی پاس نہ کیا اور ابن عم کے ساتھ جفا اور ظلم بھی کیا. اس پر حضرت عمر نے فرمایا چونکہ تم خالد کے بہت قریبی رشتہ دار ہو اور پھر نو عمر نوجوان بھی ہو, اس لیے تمہیں اپنے چچا زاد بھائی کی برطرفی پر بڑا غصہ آ گیا ہے. یعنی تم خالد ابن ولید سے قریبی رشتے کی بنا پر اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکے, نہ تجربہ کار بھی ہو اور کم سن بھی ہو, اس لیے اعتراض کر رہے ہو اور تمہیں غصہ آیا ہے. تم نہیں سمجھتے کہ سلطنت کے تقاضے اور سیاسی انتظامات اور اس کی مصلحتیں. غرض غزوہ طائف میں جو مسلمان بنی حوازن کی تیر اندازی سے زخمی ہوئے تھے ان میں سے 12 آدمیوں کی وفات ہو گئی. تو جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہم ذکر کریں گے پوری ڈیٹیل میں اور اس جنگ کا, تو پھر وہاں پہ وجوہات وغیرہ ڈیٹیل بتائیں گے, لیکن چونکہ وہ اس ضمن میں یہ واقعہ آ گیا تو یہاں اس لیے ہم نے ڈسکس کر دیا کہ جنگ یرموک میں ابو سفیان کی دوسری آنکھ بھی چلے گئی. تو غرض طائف میں جو مسلمان بنی حوازن کی تیر اندازی سے زخمی ہوئے ان میں سے 12 آدمیوں کی وفات ہو گئی. آخر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس قلعے سے ہٹ کر اس جگہ آ کر جو ہے فروکش ہوئے جہاں اب مسجد طائف ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کی ازواج میں سے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہ تھی. آپ نے ان دونوں کے لیے دو علیحدہ قبے نصب کروائے اور طائف کے محاصرے کی پوری مدت میں آپ ان دونوں قبوں کے درمیان قصر نماز پڑھتے رہے. یہ مدت 18 دن کی تھی جس میں آپ کے یہاں پہنچنے اور یہاں سے روانہ ہونے کے دن شامل نہیں ہیں. اب قصر نماز کا ہمارے احناف کے نزدیک تو یہی ہے کہ 15 دن سے کم ہو, 15 دن ٹچ ہو گئے تو پھر قصر نہیں ہے, لیکن یہ اس صورت میں ہے کہ جب آپ کو پتا ہو کہ آپ 15 دن سے زیادہ ٹھہریں گے. جب 15 دن کی تعداد ہی معین نہیں ہے, اب آپ آج جائیں گے کل جائیں گے, جنگ کل ختم ہو جائے گی, جنگ ایک ہفتے کے بعد آپ کو تو نہیں معلوم, تو آپ قصر پڑھ سکتے ہیں. اور یہ معاملہ جو ہے اگر دن متعین نہ ہوں اور ہر تھوڑے تھوڑے دنوں کے بعد کچھ دن آپ ایڈ کر رہے ہوں تو یہ معاملہ 6 مہینے تک چل سکتا ہے, اس کے اندر کوئی اختلاف نہیں ہے. اچھا قصر نماز کے سلسلے میں شافعی فقہا کا جو قول ہے اس سے یہ مدت مراد ہے, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر اتنی مدت مکہ میں قیام کیا تھا کیونکہ آپ کو بنی حوازن سے مقابلہ کرنا تھا, مگر طائف کے محاصرے کی جو مدت بیان کی گئی ہے اس میں اختلاف ہے اور کچھ دوسرے اقوال بھی ہیں. اچھا ایک روز حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام سلمہ کے خیمے میں تشریف لے گئے تو اس وقت وہاں ان کے بھائی عبداللہ بھی تھے اور وہاں ایک مخنث بھی موجود تھا. وہ مخنث جو ہے عبداللہ سے اس وقت یہ کہہ رہا تھا کہ عبداللہ اگر کل اللہ نے تمہارے ہاتھوں طائف فتح کرا دیا, غیران کی بیٹی کو ضرور پکڑ لینا, کیونکہ چار تو اس کے سامنے کی طرف ہیں اور 8 اس کے پیچھے کی طرف ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی اس مخنث کا یہ جملہ سنا تو آپ نے حضرت ام سلمہ سے فرمایا آئندہ یہ شخص تمہارے پاس نہ آنے پائے. مخنث نے جب یہ جملہ کہا تھا کہ
چار تو اس کے آگے کی طرف ہیں اور آٹھ پیچھے کی طرف ہیں، اس سے مراد بنت غیلان کے پیٹ کی سلوٹیں ہیں، کیونکہ اس کے پیٹ میں، اس کی پیٹ میں جو ہے نا، پیٹ میں چار سلوٹیں تھیں جو بدن کے نرم اور گداز ہونے کی وجہ سے پڑ جاتی ہیں، اور چونکہ ہر سلوٹ کے دو کنارے ہوتے ہیں لہذا پیچھے سے دیکھنے میں وہ آٹھ نظر آتے ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ وہ لڑکی بہت ہی گداز اور خوبصورت بدن کی ہے، مگر یہ ایک فحش قسم کا کلام تھا، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سخت ناگواری اس پہ ظاہر کی، تو کہ اس قسم کی باتیں جو ہیں وہ نازیبا باتیں ہیں۔ تو ہمارے یہاں تو بڑا رواج ہے، لوگ بیٹھ کے معاذ اللہ عورتوں پہ تبصرے بھی کرتے ہیں، اور یہ ایکٹریسز وغیرہ پہ، اس پہ اس پہ تو بڑے تذکرے ہوتے ہیں، اور کسی کو پتہ نہ ہو تو اسے ایسی عجیب و غریب نظروں سے دیکھتے ہیں کہ آپ کو نہیں پتہ، ارے وہ تو اتنی مشہور اداکارہ ہے اور وہ تو ایسی ہے، اور ویسے بے ہودا قسم کی بات ہے، گندی خلیص بندہ ہے کہ یہ بندہ ہے، کون ہے یہ؟ اچھا، اس ضمن میں آپ سے میں نے تو اس قسم کی باتیں حضور نے پسند نہیں کی، حالانکہ یہ شخص تو مخنث ہے۔ مخنث کون ہوتا ہے؟ مخنث اس شخص کو کہتے ہیں جو ہجڑا اور زنخہ ہو، اور جو نامرد کہلانے کا مستحق ہو، یہ عورت نہیں ہوتی، اس کو عورتوں کی طرف کوئی رغبت نہیں ہوتی، اس کے اندر وہ عز نہیں ہوتا جو مردوں میں ہوتا ہے، تو مخنث ہوتا ہے۔ تو کتاب امتاع میں یوں ہے کہ اللہ کے رسول کے ساتھ ایک غلام تھا جو آپ کی خالہ فاختہ بنت عمر ابن عائز کا غلام تھا، اس غلام کو مانع کہا جاتا تھا، اس غلام کو حضور کے گھروں یعنی ازواج کے حجروں میں جانے کی اجازت تھی، کیونکہ حضور کا خیال تھا کہ اسے عورتوں کے معاملات کا کچھ پتہ نہیں ہے، اور نہ ہی اس میں چالاکی اور چھل فریب کی صلاحیت ہے۔ تو ایک روز حضور نے سنا کہ وہ غلام حضرت خالد ابن ولید سے، اور ایک قول کے مطابق حضرت ام سلمہ کے بھائی عبداللہ سے کہہ رہا تھا، اگر کل رسول اللہ نے طائف فتح کر لیا تو دیکھو بادیہ بنت غیلان کو ہرگز نہ چھوڑنا، کیونکہ پھر یہ ساری بات جو آپ سے ذکر کی، تو جب وہ کھڑی ہوتی ہے تو وہ ایسی ہوتی ہے، اور جب بیٹھتی ہے تو وہ ایسی ہوتی ہے، اور وہ ایسی ہے اور وہ ویسی ہے، اس کے حسن کی جو بڑی بڑی باتیں کر رہا تھا۔ تو حضور نے جب یہ باتیں سنی تو فرمایا، میں نہیں جانتا تھا کہ یہ خبیث ان باتوں کو بھی سمجھتا ہے جو میں نے اس کے منہ سے سنی ہے۔ ایک روایت کے مطابق حضور نے اس کو مخاطب کر کے فرمایا، خدا تجھے ہلاک کرے، تیری نگاہیں بڑی دور تک پہنچتی ہیں، میں سمجھتا تھا کہ یہ خبیث عورتوں کے معاملات کو جانتا نہیں ہے۔ تو بہرحال کتاب اغانی میں یوں ہے کہ حیت نامی ایک مخنث احمق نے عبداللہ ابن امیمہ سے یوں کہا کہ اگر خدا نے تمہیں فتح کا موقع دیا طائف پر تو بادیہ بنت غیلان کو مانگ لینا، کیونکہ وہ تو ایسی ہے اور ویسی ہے، اور اس کی پوری کتابوں میں تفصیل آتی ہے۔ اب میں آپ کو کیا یہاں تفصیل بیان کروں، ان روایتوں کو میں بیان کرنا پسند نہیں کرتا ڈیٹیل میں۔ بہرحال تو مختصراً یہ ہے کہ اس کے بڑے حسن کی تعریف کی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کی یہ باتیں سنی تو فرمایا کہ اے خدا کے دشمن، تیری آنکھیں اس قدر باریک بین ہیں، تو اس بات کو حضور نے ناپسند فرمایا۔ کچھ مردوں کا بڑا شوق ہوتا ہے نا، عورتوں کو بڑا انالائز کرتے ہیں، تو مخنث تھا نا، وہ تو مردوں کا شوق ہوتا ہے، وہ ان کی آنکھیں تو ایسی غلیظ ہوتی ہیں، ایسی غلیظ ہوتی ہیں، اب آنکھیں دیکھ کر بندہ کہتا ہے اس میں شرم حیا نہیں ہے، بے شرم آدمی کیسے دیکھ رہا ہے عورتوں کو، اس کی آنکھوں میں شرم حیا نہیں ہے، نہیں ہوتی، بعض لوگوں شرم حیا نہیں ہوتی ان کی آنکھوں میں، ان کی آنکھوں میں اللہ عالم، اللہ ہدایت دے، بس ہم تو یہی کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں بھی ہدایت دے، اللہ انہیں بھی ہدایت دے۔ نفس سب کے ساتھ لگا ہے، لیکن نفس کے اوپر کام کرنا بھی ضروری ہے، ہم اپنے آپ کو نفس کے آگے آگے حوالے کر دیں تو برباد ہو جائیں گے، اس لیے ان باتوں کا خیال کرنا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہم کر کیا رہے ہیں۔ اس لیے تھوڑا سا وقت ہر روز اپنے ساتھ بھی بتایا کریں کہ آج میں نے کیا کیا، آج میں نے کون سا صحیح کام کیا، کون سا غلط کام کیا، جو کام کیا تو ایسا کام کیوں کیا۔ تو خیر، اس کے بعد حضور نے اس غلام یعنی مانے کو مدینے سے نکال دیا، اور جمی کے علاقے میں شہر بدر کرا دیا، ساتھ ہی آپ نے صحابہ کو تاکید کی کہ یہ شخص تم میں سے کسی کی عورتوں کے پاس نہ آنے پائے، کیونکہ یہ تو عجیب ذہنیت کا، گندی ذہنیت کا آدمی ہے۔ آخر کچھ صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، یہ جنگلوں میں بھٹک بھٹک کر بھوکو مر جائے گا۔ اس پر حضور نے اس کو صرف جمعے کے دن مدینے میں داخل ہونے اور لوگوں سے کچھ امداد مانگ لینے کی اجازت دے دی تھی۔
یہ قول ہے کہ آپ نے مانے اور حیت دونوں کو شہر بدر کرا دیا تھا، جس پر انہوں نے آپ سے فریاد کی کہ ہم کھائیں گے پئیں گے کہاں سے؟ اس پر حضور نے ان کو اجازت دی کہ ہر جمعے کو وہ دونوں مدینے میں آ کر لوگوں سے کچھ مانگ لیا کریں، اس کے بعد واپس چلے جایا کریں۔ پھر حضور کی وفات کے بعد یہ دونوں واپس مدینے آ گئے، مگر حضرت ابو بکر نے انہیں نکلوا دیا۔ پھر صدیق اکبر کی وفات کے بعد یہ دونوں دوبارہ مدینے آ گئے، مگر پھر حضرت عمر نے ان کو نکلوا دیا۔ اچھا، یہ لڑکیاں بادیہ بنت غیران، جس کی یہ بڑی تعریفوں کے پل باندھ رہے تھے، یہ مسلمان ہو گئی تھی۔ بادیہ کے باپ غیران یہ بھی مسلمان ہو گئے تھے۔ جب یہ مسلمان ہوئے تو ان کے 10 بیویاں تھیں۔ حضور نے ان کو حکم دیا کہ ان میں سے 4 کو رکھ لو، باقی سب کو آزاد کر دو۔ اس پر جو مسئلہ ثابت ہوا، اس کے سلسلے میں علماء کا ذرا اختلاف ہے۔ اچھا، حجازی فقہا کا کہنا ہے کہ یہ 10 یا جتنی بھی ہوں، ان میں سے جن 4 کو روکنا ہے وہ شوہر کی پسند پر ہے کہ ان میں سے جو بھی 4 عورتوں کو وہ رکھنا چاہے وہ ان کا انتخاب کر سکتا ہے۔ مگر جو احناف ہیں، حنفی فقہا ہیں، ان کو بعض لوگ کہتے ہیں عراقی فقہا، پرانی اصطلاح ہے، پرانی اصطلاح میں۔ یہ تو احناف کی جو فقہا کی جو اصطلاح ہے، یہ تو تھوڑی بات کی ہے، تو جو پرانے علماء ہیں وہ ان کو عراقی حنفا کہتے ہیں، تو جو عراقی فقہا کہتے ہیں۔ تو جو احناف ہیں وہ کہتے ہیں کہ شوہر کو پسند کا اختیار نہیں ہے، بلکہ وہ سب سے پہلے تو اسے روکے گا جس کے ساتھ سب سے پہلے شادی کی، اور پھر اس کے بعد والی 3 بیویوں کو روکے، اور ان کے بعد والیوں کو طلاق دے، کیونکہ ابتدائی 4 بیویوں سے نکاح درست ہے، باقی سے باطل ہے۔ تو فقہائے حجازی کی دلیل یہ ہے کہ اس قسم کی کسی تفصیل کا چونکہ ذکر نہیں ہے، اس لیے شوہر کو اس کا اختیار ہے، وہ جس کو چاہے رکھے، جس کو چاہے جانے دے۔ تو یہ غیلان جو ہے، ایک دفعہ شہنشاہ ایران کسرائے فارس کے دربار میں گئے تھے۔ بادشاہ نے ان سے پوچھا کہ تمہیں اپنا کون سا بیٹا سب سے زیادہ عزیز اور محبوب ہے؟ تو غیلان نے فوراً جواب دیا، وہ بیٹا جو کہیں گیا ہو اور واپس آنے تک سب سے زیادہ مجھے محبوب ہے، اور وہ بیٹا جو بیمار ہو تندرست ہونے تک سب سے زیادہ مجھے محبوب ہے، اور وہ بیٹا جو چھوٹا ہو بڑا ہونے تک سب سے زیادہ عزیز ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 3 آدمی مخنص تھے، یعنی نہ مرد تھے اور نہ عورت تھے، نہ مرد تھے، تو یہ بلکہ ہجڑے تھے، سمجھ لیں آپ۔ تو ایک تو یہی مانع، دوسرا حیت، اور تیسرا حضم نامی شخص تھا۔ ان تینوں کو مخنص اس لیے کہا گیا کہ اول تو ان کی باتوں کے انداز میں زنانہ پن تھا، دوسرا یہ کہ یہ تینوں عورتوں کی طرح مہندی کا خضاب کیا کرتے تھے۔ ان کو اسی لیے مخنص نہیں کہا گیا کہ یہ لوگ بے حیا و فحاشی کی حرکتیں کرتے تھے۔ تو پچھلی چند باتوں میں جن میں بادیہ بنت غیلان کے سلسلے میں جو روایات گزری ہیں، ان میں سے ایک میں مانع کا ذکر ہے اور دوسرے میں حیت کا ذکر ہے، لہٰذا یہاں یہ ممکن ہے کہ اس غزوے میں یہ دونوں ہی حضور کے ساتھ رہے ہوں اور آپ نے دونوں ہی کی زبان سے اس قسم کی گفتگو سنی ہو، کیونکہ جب یہ 2-3 ایک طریقے کے لوگ ہوتے ہیں نا، تو یہ آپس میں بھی تو بات کرتے ہیں، تو اس لیے آپس میں بات کرتے ہیں، اور کچھ لوگوں کا بات کرنے کا انداز ایسے ہوتا ہے گویا انہوں نے دیکھا ہو۔ تو بہرحال اس امکان کی وجہ یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کو ہی شہر بدر کرا دیا۔ بخاری میں یہ ہے کہ جو مانے کے جو الفاظ گزرے ہیں، وہ حیت نے عبداللہ ابن امیمہ سے کہے تھے، لہذا یہ امکان ہے کہ اس غزوے میں حضور کے ساتھ ان دونوں میں سے کوئی ایک رہا ہو اور اس نے ایک سے زائد مرتبہ وہ باتیں کہیں ہوں۔ اب اللہ عالم بالصواب کہ ایگزیکٹلی کیا ڈیٹیلز ہیں کہ کس نے کس سے کب بات کی اور کیا کہی، لیکن چونکہ یہ تفصیلات بھی ضمن میں آتی ہیں، تو ان کو اس لیے انکلوڈ کیا گیا ہے کہ بعض دفعہ ہمارے پاس مرد حضرات ہوں یا عورتیں بھی ہوں، وہ ایسی باتیں کر جاتی ہیں جو نازیبا ہوں اور جو اخلاق سے گری ہوئی ہوں، تو اپنی زبانوں کا ہمیں خیال کرنا چاہیے۔ جس طرح ہم اپنے نفوس کا خیال کرتے ہیں، اس لیے جس طرح آنکھوں کا، کانوں کا خیال کرنا ہے، ویسی زبان کا خیال کرنا ہے۔ گالی گلوچ سے بھی بچانا ہے اور اس طرح کی گندی باتوں سے بھی بچانا ہے کہ کسی کے بارے میں، کسی عورت کے بارے میں ہم 4 مردوں میں بیٹھ کر ذکر کریں، معاذ اللہ، یہ خود ایک گندی بات ہے۔ یا عورتیں بیٹھی کسی غیر مرد کا ذکر کریں، معاذ اللہ، یہ بھی بڑی گندی بات ہے، کہ اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ سوائے شیطانی عمل کے اور کوئی عمل نہیں ہے۔ تو اسی محاصرے کے دوران حضرت خالد ابن ولید
لشکر سے نکل کر آگے بڑھے اور پکار کر دشمنوں سے کہا کہ کوئی ہے جو میرے مقابلے میں آئے، مگر وہاں سے کوئی شخص سامنے نہ آیا۔ دشمن کے سپاہی قلعہ بند ہو کر بیٹھے رہے تھے۔ حضرت خالد کی للکار پر قلعے کے اوپر سے عبدی اللیل نے جواب دیا، ہم میں سے کوئی شخص بھی قلعے سے اتر کر تمہارے پاس نہ آئے گا، ہم قلعہ بند رہیں گے، ہمارے پاس اس قدر رسد اور کھانے پینے کا سامان ہے جو برسوں کے لیے کافی ہو سکتا ہے، اس لیے اگر تم لوگ اس وقت تک ٹھہرو جب تک ہمارا سارا جتنا غلہ وغیرہ ہے وہ ختم نہ ہو جائے تو ٹھیک ہے، اپنی تلواریں سنبھال کر ہم پھر نکل آئیں گے تمہارے ساتھ اور لڑیں گے یہاں تک کہ ختم ہو جائیں۔ تو شافعی ائمہ کرام نے روایت کیا ہے کہ اس غزوے میں اہل طائف کے مقابلے میں منجنیق بھی نصب کی گئی اور اس سے قلعے پر بڑے پتھر مارے گئے۔ یہ پہلا موقع تھا کہ اسلام کے زمانے میں منجنیق کا استعمال کیا گیا اور اس سے پتھراؤ کیا گیا۔ اس تدبیر کا مشورہ حضرت سلمان فارسی نے دیا تھا، انہوں نے کہا ہم لوگ سرزمین فارس میں جنگ کے وقت قلعوں پر منجنیق نصب کیا کرتے تھے اور اس سے دشمن کو نقصان پہنچایا کرتے تھے۔ یہ منجنیق کے بارے میں آپ سے ذکر کر چکا ہوں کہ یہ منجنیق جو ہے یہ خیبر کے مقام پر مسلمانوں کے ہاتھ آئی تھی۔ اچھا، کہا جاتا ہے کہ یہ منجنیق حضرت سلمان فارسی نے خود اپنے ہاتھ سے بنائی تھی، مگر یہ اشکال غلط ہے، یہ کیونکہ زیادہ تر اور اکثر علماء کا یہی قول ہے کہ یہ وہی منجنیقے ہیں جو خیبر میں مسلمانوں کو قلعہ صعب فتح کرنے پر ملی تھی، اور صحابہ کو بہت سی جنگی آلات کے ساتھ ساتھ یہ دبابے اور منجنیقیں وغیرہ بھی ملی تھی۔ دبابوں اور منجنیقوں کے متعلق میں آپ کو تفصیلاً پہلے بتا چکا ہوں کہ ان دونوں میں کیا فرق ہے اور یہ کیوں استعمال کی جاتی ہیں۔ تو خیبر کے بیان میں گزرا ہے کہ جب حضور نے وطیح اور سلالم کے قلعوں کا محاصرہ کیا اور 14 دن گزارنے پر بھی دشمن قلعے سے باہر نہ نکلا تو آپ نے قلعہ شکنی کے لیے منجنیق نصب کرانے کا ارادہ فرمایا تھا۔ ادھر وہیں کتاب امتاع کے حوالے سے بھی یہ گزرا ہے کہ حضور نے قلعہ برا کے سامنے منجنیق نصب بھی کرائی تھی، ساتھ ہی وہیں ہم نے یہ بھی پڑھا تھا کہ بعض علماء اس قول کے خلاف کہتے ہیں کہ منجنیق غزوہ طائف کے سوا کہیں اور استعمال نہیں فرمائی، تو کیونکہ ہو سکتا ہے کہ بعض علماء کی مراد یہ ہو کہ حضور نے غزوہ طائف کے سوا کسی غزوے میں منجنیق سے سنگ اندازی نہیں کی، وہاں پر خیبر میں صرف نصب کرائی تھی ہیبت ڈالنے کے لیے کہ ہم حملہ کر دیں گے لیکن استعمال نہیں کیا۔ طائف وہ پہلا غزوہ ہے جس میں استعمال کیا، تو یوں جو ہے موافقت پیدا ہوتی ہے اور جو ہے روایات میں اختلاف نہیں رہتا۔ اچھا، اسی طرح ایک واقعہ جو کہ ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی پڑھ رہے ہیں نا ساتھ ساتھ قصص الانبیاء میں، تو پچھلے درس میں ہی ہم نے پڑھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی منجنیق میں بٹھا کر ادھر پھینکا گیا کہ وہ آگ میں ڈال دیے جائیں۔ تو اس واقعے کی تفصیل جو ہے وہ ہم نے یہی آپ سے ذکر کی تھی کہ جب نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کا ارادہ کیا تھا تو اس نے پہاڑ کے ایک جانب ایک دیوار بنوائی جس کی لمبائی 60 ہاتھ تھی۔ اس کے بعد نمرود نے اس دیوار یعنی احاطے کے اندر بے شمار لکڑیاں ڈلوا کر آگ جلوا دی۔ تو قرآن کی جو آیتیں ہم نے پڑھی تھیں آپ کو اگر یاد ہو قصص الانبیاء میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قسط نمبر 4 میں، تو اس کے اندر یہی تھا کہ انہوں نے یہی پلان کیا کہ ہم ایک کمرہ بناتے ہیں اور اس کمرے میں آگ لگاتے ہیں۔ تو اس کی تفصیلات علماء نے لکھی ہیں کہ وہ جو ہے بڑا لمبا چوڑا سا کمرہ تھا اور پہاڑ کے ایک جانب تھا، ایک دیوار بنائی جس کی لمبائی 60 ہاتھ تھی اور اس کے اندر پھر لکڑیاں بے شمار ڈلوا کر آگ جلا دی۔ آگ بھڑک اٹھی تو اس کے شعلے دیوار کی بلندی تک پہنچ گئے، اور جب یہ ساری تیاریاں مکمل ہو گئیں تو اب نمرود اور اس کے سارے لوگ حیران تھے کہ ابراہیم علیہ السلام کو اب اس آگ کے اندر ڈالے کون اور ڈالیں کیسے، اب دیوار پر چڑھ کے تو ڈال نہیں سکتے، اتنی حرارت ہے، اس پہ چڑھے گا کون، جو چیز رکھیں گے وہ تو جل جائے گی۔ تو اب پھر اس وقت جو ہے ان کے نزدیک یہ منجنیق ہی تھی جس میں انہوں نے رکھ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دوسری طرف پھینکا، لیکن اللہ عز و جل نے آگ کو حکم دیا کہ یا نار اے آگ تو ٹھنڈی ہو جا سلامتی والی میرے ابراہیم کے لیے۔ تو اس وقت بھی یہ ہمیں ذکر ملتا ہے۔ غرض اس کے ساتھ ہی چونکہ دبابے بھی استعمال کیے گئے جن کے بارے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ دبابہ یوں سمجھ رہے ہیں کہ وہ پرانے زمانے کا ٹینک تھا کہ اس کے اوپر تیر مارتے رہو،
کچھ مارتے رہو، اندر نہیں جاتا تھا۔ اس کے سائے میں چل کر لڑنے والے کیا کرتے تھے کہ قلعوں کی دیواروں تک پہنچ جاتے تھے اور دیوار توڑنا شروع کرتے تھے اندر سے۔ تو چنانچہ غزوہ طائف میں بھی کچھ صحابہ ایک دبابے کے سائے میں داخل ہو کر اسے کھینچتے ہوئے قلعے کی دیوار تک لے گئے تاکہ قلعے میں آگ لگا دیں۔ تو کتاب امتاع میں یوں ہے کہ صحابہ دو دبابوں میں داخل ہو کر قلعے کی طرف بڑھے اور ان دونوں دبابوں پر گائے کی کھال چڑھائی ہوئی تھی، مگر جیسے یہ دبابے قلعے کے قریب پہنچے تو بنی ثقیف نے اوپر سے ان پر لوہے کی گرم سلاخیں پھینکی جو آگ میں تپا کر سرخ کر لی گئی تھیں۔ صحابہ اس حملے پر دبابوں میں سے نکلنے پر مجبور ہو گئے۔ ان کے باہر نکلتے ہی دشمن نے ان پر تیر اندازی کی جس میں سے ان میں سے کچھ لوگ شہید ہو گئے۔ تو لفظ دبابہ جو ہے نا، اس میں دال پر زبر اور بے پر تشدید ہے۔ دبابہ جو ایک جنگی آلہ ہے اور یہ چمڑے سے بنایا جاتا تھا، مگر لوگ اس میں بیٹھ جاتے اور کچھ لوگ اس کو کھینچ کر قلعے کی دیوار تک لے جاتے اور اس میں بیٹھے ہوئے لوگ قلعے کی دیوار میں پھر نقب لگاتے توڑتے رہتے۔ تو دبابے کے لیے ضروری نہیں تھا کہ چمڑے کا ہی بنایا جائے، یا یہ ہو سکتا ہے کہ ابتدا میں یہ زمانے میں یا عرب میں چمڑے سے بنایا جاتا ہو، اور ورنہ دبابے جو ہے وہ لکڑی وغیرہ سے بھی اکثر بنائے جاتے ہیں، اور یورپ وغیرہ میں چونکہ لکڑی بہت زیادہ تھی ہوتی ہیں تو یورپین وار ٹیکٹکس کے اندر جو ہے دبابے لکڑیوں والے بہت استعمال ہوتے تھے، اور جگہوں پر بھی ہوتے ہوں گے۔ تو ایک بڑی بند گاڑی کی شکل میں یہ بن جاتا ہے جس کے نیچے پھر پہیے بھی ہوتے ہیں۔ اس گاڑی کی چھت اور سامنے کے تمام حصوں پر چمڑا یا لوہے کی چادریں جو ہیں وہ ایسے مڑ دی جاتی ہیں تاکہ دشمن اس میں آگ لگانے کے لیے اگر کوئی چیز پھینکے تو یہ آگ نہ پکڑے۔ تو کچھ سپاہی نقب زنی کے اوزار اور آلات لے کر اس میں بیٹھ جاتے ہیں اور 40-50 آدمی جو ہیں آرام سے اس کے نیچے پہنچ کر اس کو قلعے کی طرف دھکیل کر لے جاتے ہیں، یہاں تک کہ اگر یہ صحیح سلامت پہنچ گیا تو اس کو قلعے کی دیوار اور اس کی پھاٹک کے ساتھ ملا دیتے ہیں اور پھر یہ اندر بیٹھ کر مزے سے دیوار توڑتے رہتے ہیں، اوپر سے آپ کچھ کرتے رہے اندر کچھ نہیں جاتا۔ تو اس دوران میں اللہ کے رسول نے حکم دیا کہ بنو ثقیف کے انگوروں اور کھجوروں کے باغات کاٹ لیے جائیں اور پھر ان میں آگ لگا دی جائے۔ مثلا یہ تھا، مراد یہ تھی کہ ان کو پریشرائز کیا جائے۔ تو چنانچہ مسلمانوں نے بڑی تیزی کے ساتھ باغ کاٹنے شروع کر دیے۔ اس پر قلعے کی دیواروں اور برجیوں پر بیٹھے ہوئے بنو ثقیف کے لوگوں نے حضور کو رشتہ داری اور خدا کا واسطہ دیا کہ ان باغات کو للہ نہ کاٹیے۔ دشمن کی اس عاجزی پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں رشتہ داری اور خدا کے نام پر ان باغات کو چھوڑے دیتا ہوں۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کرایا، جو شخص بھی قلعے سے نکل کر ہمارے پاس آ جائے وہ آزاد ہے، مگر اس قلعے پر 10-15 آدمیوں سے زیادہ نہ آئے۔ اس اعلان پر قلعے سے 10-15 آدمیوں سے زیادہ لوگ باہر نکل کے نہ آئے۔ ایک قول ہے کہ یہ 23 کے قریب آدمی تھے جو باہر آئے، اور ان میں سے ایک شخص سامان اتارنے کی ایک چرخی کے ذریعے اترا تھا۔ اس چرخی کو چونکہ عربی میں بکرا کہا جاتا ہے، بے کاف رے ہے بکرہ، تو اس کے لیے اس شخص کو لوگ ابو بکرہ کہنے لگے کہ یہ تو وہ ہے جو چرخی پہ بیٹھ کے نیچے اترا تھا۔ یہ شخص دراصل حرس ابن کلدہ کا غلام تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سارے لوگوں کو آزاد کر دیا۔ ان میں سے ایک آدمی کو آپ نے ایک ایک مسلمان کے سپرد کیا اور خرچے کی ذمہ داری اس مسلمان پر ڈالی۔ یہ بات طائف والوں کی کو بے حد گرا گزری اور اس سے انہیں بہت تکلیف بھی ہوئی۔ اس کے بعد عینہ ابن حسن فزاری نے اللہ کے رسول سے اجازت چاہی کہ وہ قلعے کے اندر جا کر بنی ثقیف کو اسلام کی دعوت دے۔ حضور نے اس کو اجازت دے دی۔ اس اجازت کے بعد عینہ جو ہے وہ قلعے میں ان لوگوں کے پاس پہنچا اور اسلام کی دعوت دینے کے بجائے بنی ثقیف سے کہنے لگا، تم لوگ مضبوطی کے ساتھ اپنے قلعے میں ڈٹے رہو، کیونکہ ہماری حیثیت تو ایک غلام سے بھی بدتر ہوتی جا رہی ہے۔ ایک روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ دیکھو، کسی حال میں بھی قلعہ مت چھوڑنا اور نہ کسی بات سے متاثر اور پریشان ہونا، یعنی ان باغات اور درختوں کے کاٹے جانے سے تم دل چھوٹا نہ کرنا۔ تو عینہ کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فریب تھا، تو حضور پر فریب کا آسمانی انکشاف ہوا۔ عینہ ابن حسن جو ہے یہ واپس اللہ کے رسول کے پاس آئے اور آپ نے پوچھا، عینہ تم نے ان لوگوں سے کیا کہا؟ عینہ نے کہا، میں نے انہیں اسلام قبول کرنے کی ہدایت کی اور دین کی دعوت دی اور دوزخ سے ڈرایا اور جنت کا راستہ بتایا۔ حضور نے فرمایا، تم جھوٹ بول رہے ہو، تم نے ان لوگوں سے جو کہا وہ حضور نے سارا اس کو بتا دیا کہ تم نے تو ان سے یہ کہا اور یہ کہا اور یہ کہا، اور آپ نے عینہ کی وہ ساری باتیں دہرائیں جو اس نے بنو ثقیف سے کہیں تھی۔ یہ سنتے ہی عینہ بالکل حیران ہو گیا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ، آپ سچ کہتے ہیں، میں اپنی اس حرکت پر آپ سے اور اللہ سے توبہ کرتا ہوں۔ تو اب
انشاءاللہ تعالی پھر باقی تفصیلات اگلے درس میں دیکھیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم۔ لا اله الا الله محمد رسول الله۔ لا اله الا الله محمد رسول الله۔ لا اله الا الله محمد رسول الله۔